اللہ کے عرش کا سایہ اور سات طرح کے لوگ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سات آدمیوں کو اللہ اپنے عرش کے سائے میں رکھے گا جس دن سوائے اس کے سائے کے اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ پہلا، عادل حاکم۔ دوسرا، وہ شخص جو نوجوانی سے اللہ کی عبادت میں مشغول رہا۔ تیسرا، وہ شخص جس کا دل مسجدوں میں لگا رہا۔ چوتھا، وہ دو شخص جو ایک دوسرے سے صرف اللہ کے لیے دوستی کریں، جب جمع ہوں تو اسی کے لیے اور جب جدا ہوں تو اسی کے لیے۔ پانچواں، وہ شخص جس کو کوئی منصب اور جمال والی عورت زنا کے لیے بلائے اور وہ یہ کہہ دے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں اس لیے نہیں آ سکتا۔ چھٹا، وہ شخص جو چھپا کر صدقہ دے یہاں تک کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی معلوم نہ ہو کہ اس کے داہنے ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے۔ ساتواں، وہ شخص جو اکیلے میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو جائیں۔ ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور کمنٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔